20 محرم الحرام سلام کا کہ جمعہ پڑھیے جمعہ تو بس تسلی دے نام Thank you.
السلام علیکم ناظرین، یہ کوٹ مٹن شریف کا سفر تھا ہمارا اور یہ خواجہ تاج پاک سرکار کے روضہ مبارک پہ پہنچے ہم لوگ، تو اندرونی حصہ بھی آپ کو دکھایا، یہ مسجد کا حصہ اور دربار کا حصہ ہے اور بڑا خوبصورت بنایا ہوا ادھر، یہ سندھ کا علاقہ، بڑا گرم ترین علاقہ، اور یہ خواجہ تاج پاک سرکار کے روضہ مبارک کی جو ہے نا وہ زیارت آپ کو دکھا رہے ہیں. ٹھیک خواجہ تاج پاک سرکار کے مزار پہ حاضری ہوئی کوٹ مٹن شریف، لنگر کا وسیع انتظام اور یہ آنے والے زائرین کو بٹھا کے بڑے خوبصورت انداز میں لنگر کروایا جا رہا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور دلکش نظارہ. ماشاءاللہ، اللہ پاک کی ذات ان کا اہتمام کرنا قبول فرمائے اور ہماری حاضری کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. یہ خواجہ غلام فرید صاحب سرکار کے مزار پہ حاضری. ماشاءاللہ، بہت ہی بڑی ہستی، بہت ہی بڑا مقام، بہت ہی بڑا نام، عظیم صوفیہ کرام میں عظیم المرتبہ پر فائز خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ. یہ دربار کے اندرونی حصے کا منظر، یہ پیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. یہ
ख्वाजा गुलाम फरीद साहब सरकार का ये रोज़ा मुबारक और ये इधर ख्वाजा ताज पाक सरकार का ख्वाजा ताज पाक सरकार Thank you.